حکومت کا صدر عیسیٰ صدر پاکستان مسلم لیگ یوتھ ونگ پیر مہاراج بڑے نوجوان ہیں سماجی خدمات کر رہے ہیں کئی رفائی ادارے چلا رہے ہیں میاں نواز شریف اور شہباز شریف کے خاص و خاص ہیں نواب صاحب آپ کے نام مگر تجاکت علی صاحب ویڈیو لٹریسی پارک ہو رہے ہیں